अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और आज वीकेंड है और वीकेंड पे सूरत हाल अभी भी 26 नवंबर के हवाले से मामलात मुबहम हैं। बयानबाजी का सिलसिला जारी है, सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा भी है और उस प्रोपेगेंडा और फेक न्यूज़ के जो करता धरता हैं और जो जिम्मेदारान हैं उनके खिलाफ कानून भी हरकत में आ चुका है। बड़ी गिरफ्तारियां हैं, उनकी भी इतलात है और उसकी भी तफसील आपके सामने रखते हैं। लेकिन जो एक पीटीआई के अंदर इस वक्त चल रहा है कि लीडर कौन है, क़यादत किसके पास है, जो बुशरा बीबी है उनका क्या किरदार है, अब और उनके जो बयानात हैं और ख़ास तौर पे 26 नवंबर के बाद पहली मरतबा जो चारसद्दा में अपीयरेंस हुई और बुशरा बीबी ने अपना एक ऐसा मौक़िफ़ उनका सामने आया है अभी पहली दफ़ा, उस पे भी बात करते हैं। जो उन्होंने पूरी तफसील कहानी पूरी बयान कर दी कि डी चौक में ब्लू एरिया में क्या हुआ उनके साथ। उन्होंने तो ताना दे दिया कि जनाब मुझे तो अकेला छोड़ दिया गया, मैं अकेली थी रात 12 बजे और कोई भी नहीं था। अजीबो-गरीब किस्म की ये स्टेटमेंट है और जो पीटीआई की बाकी क़यादत है वो कुछ और इस हवाले से मौक़िफ़ रख रही है। तो किसकी बात मानी जाए, किसकी ना मानी जाए? क्या ये ज़िम्मेदारी जो उससे फ़रार की एक कोशिश है कि सबको नज़र आ चुका है कि इसमें हम फंस चुके हैं, क्योंकि वहां जो सूरत हाल जिसने जन्म लिया, कानून तोड़ा गया, मुकदमात उसमें दर्ज हो चुके हैं और अब जाहिर सी बात है फिर भुगतना पड़ेगा। तो अब इस तरह के बयान से ये भी वजह हो सकती है। सब जानते हैं, फुटेजेस मौजूद हैं, खुद पार्टी के जो लोग हैं जो वहां उस वक्त मौजूद थे, जो कारकुन भी थे, वो ये बात कर चुके हैं कि इस एहतजाज से एक मरतबा फिर जो क़यादत है और ख़ास तौर पे जिन्होंने लीड किया है, बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर, वो यहाँ से निकले हैं, चले गए थे और एक गाड़ी में गए थे। पूरा उनके साथ और काफ़िला भी था, लेकिन एक गाड़ी में होके गए हैं और उस वक़्त जब वो गए हैं तो और बहुत सारे कारकुन वहाँ उस फुटेजेस में नज़र आ रहे हैं, वहाँ मौजूद थे और उसके बाद उन्होंने ज़ाहिर-सी बात है तितर-बितर होना था। तो अब ये कहना कि मैं अकेली थी और मैं वहां से भागी नहीं हूं, मैं भागने वाली नहीं हूं, एक अजीब सी कंट्रोवर्सी ने जन्म लिया है कि आप एक तरफ तो बड़े दिलेरी दिखा रहे थे, आप कह रहे थे कि जनाब हम आखिर वक्त तक सारे रहेंगे और हम एक हैं और हमें बड़ी ताकत के साथ आए हैं और बड़ी प्लानिंग के साथ आए हैं। तो अभी बड़ा पहले क्रेडिट ले रहे थे, अभी आप उससे राह फरार इख्तियार कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर, उनका क्या रोल था? उन्होंने तो फिर समझिए एक तरह से इनको बचाया था, या फिर वो भी इसमें शामिल है? बज़ाहिर ये नूरा कुश्ती हो रही है अपने जो ऑडियंस हैं, अपने अवाम है, अपने कारकुन हैं, उनको धोखा देने के लिए। तो ये जो पॉलिटिक्स है, अच्छा इसमें फिर एक दफा फिर झूठ इतने बोलते हैं कि जो पकड़े जाते हैं। अब इसमें बुशरा बीबी फिर झूठ बोल रही है और टाइम बता रही है 11:57 कि उस वक्त वो वहां से निकली हैं। वो तो उससे बहुत पहले निकल चुकी थी, रात के 12 बजे 26 नवंबर को। तो हम सब वहाँ मौजूद थे कवरेज के लिए और उसके बाद वहाँ वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई। उसके बाद डी चौक में सारा डी चौक क्लियर हो चुका था। डी चौक भी और ब्लू एरिया भी। ब्लू एरिया जो डी चौक से लेके जो जहाँ जिसको जियो बिल्डिंग कहते हैं वहाँ से लेके और डी वॉटसन जहाँ G8 और F8 का जो इंटरचेंज बनता है, ओवरहेड ब्रिज भी है और वहीं की फुटेज भी है कि वहीं से ही वो गाड़ियां चल रही हैं और कारकुन आवाजें भी मार रहे हैं कि देखें ये गंडापुर जा रहा है, ये बुशरा बीबी जा रही है। तो ये सूरत हाल तो बड़ी मुज़ाक़ा खेज भी है, लेकिन इसके पीछे कोई साइंस भी है इनकी, और इनकी साइंस समझना अब कोई मुश्किल नहीं रहा। साइंस इनकी ये है कि एक के बाद एक ऐसा कोई चुटकुला छोड़ दिया जाए, सब उस तरफ लग जाए, उस पे बात करना शुरू कर दें। जो असल पहलू है उससे नजरें सबकी वो इधर उधर हो जाए। भाई असल पहलू क्या है? असल पहलू यह है कि 24 से 26 नवंबर जो किया गया, जिन्होंने किया, जिनका फैसला था, वो कौन है? भाई वो इमरान खान, वो आज भी ऑन कर रहा है कि ये सब मेरे कहने पे हुआ है और उसको बुशरा बीबी ने इसको किया है, एग्जीक्यूट किया है। और बुशरा बीबी ने किया है तो फिर अब मुकदमात हैं, अब जिसमें जितना भी जो नजला है वो उन पे गिरना चाहिए। अलीमीन गंडापुर है, बाकी क़यादत वो अब कहती फिर रही है कि जनाब हमारी तो बात हो चुकी थी और बैरिस्टर गोहर तो अभी तक इस बात पे कायम है और वो बारहा हर मीटिंग में हर जगह पे उसने खुल के कहना शुरू कर दिया है
کہ یہ بشرا بی بی نے نہ کیا ہوتا تو یہ کچھ نہیں ہونا تھا، یہ ہم تو ڈی چوک آنا ہی نہیں چاہتے تھے، ہماری بات ہو گئی تھی، سنجانی میں رہنا تھا اور تقریباً معاملات طے پا چکے تھے، لیکن سمجھ نہیں آتی کہ یہ فیصلے کیسے ہوئے اور کس طرح ہوئے۔ جو شوکت یوسف زئی ہیں ان کا بیان بھی سامنے آ چکا ہے کہ کے پی کے میں بشرا بی بی جس طرح سے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں فیصلے کر رہی ہیں، انہوں نے تو کہا کہ یہ انسلٹنگ ہے کہ ہم نہ سیاست میں وہ ہیں، لیکن جو باساری قیادت ہے وہ ایک طرف بیٹھی ہے اور وہ بالکل بھیگی بلی بن کے بیٹھی ہوئی ہے، اور بشرا بی بی کے آگے کوئی جو اف بھی نہیں کر سکتا، اتنا مطلب ان کا وہ دبدبا اور انہوں نے اپنا کنٹرول کیا ہوا ہے۔ تو انہوں نے اپنی قیادت کو بھی لان تان کی، انہوں نے کہا بھائی اگر آپ نے پارٹی کے اگر آپ اپنے آپ کو قائدین کہتے ہیں تو فیصلے کا جو اختیار ہے وہ اپنے ہاتھ میں لیں، اگر بشرا بی بی کے فیصلے ماننے ہیں تو پارٹی آئین میں ترمیم کر لیں، پارٹی کا ان کو عہدہ دے دیں اور وہ پارٹی کو چلا لیں، پھر دیکھ لیں جس طرح چلانی ہے پارٹی۔ یہ کیا ہے کہ پارٹی میں ان کا کوئی کردار بھی نہیں ہے اور ساری پارٹی ان کے قبضے میں ہے۔ تو یہ صورتحال پی ٹی آئی میں اس وقت ہو چکی ہے، اور اس حوالے سے جو عمران خان نے اب اگلی کال دی ہے اس کو کون ایگزیکیوٹ کرے گا، اس کا بھی کوئی سر پیر نہیں ہے، جس کو سول نافرمانی کی کال کے حوالے سے کہا گیا ہے۔ بھئی سول نافرمانی کی کال کر کے آپ سنیں تو صحیح، دیکھیں تو صحیح، اس کال میں وہ آپ کے عوام سے، اپنے کارکنوں سے کہہ کیا رہے ہیں؟ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بس ہر طرف سے، ہر جانب سے پاکستان پہ حملہ آور ہو جاؤ۔ سول نافرمانی کی کال میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو کہہ رہے ہیں جی آپ ریمیٹنس نہ بھیجیں، پاکستان میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو کہتے ہیں آپ بل نہ دیں، کسی کی کوئی قانون میں اس میں آپ بات نہ کریں، ساری چیزیں۔ تو یہ جو معاملات ہیں یہ دیکھیں، یہ چیزیں سمجھ سے بالا تر ہیں کہ یہ چاہتے کیا ہیں۔ خیر سمجھ سے بالا تر نہیں ہے، یہ پتہ ہے کیا چاہتے ہیں، ہم اس کو افسوس کا اظہار ضرور کر سکتے ہیں، اور اس میں اب سمجھنے کی ضرورت ہے کے پی کے عوام کو، اور خاص طور پہ اور جو پی ٹی آئی کے بالعموم پورے ملک میں یا کہیں بھی جو کارکن یا ان کے ہمدرد موجود ہیں، کہ بھائی ان کو سمجھ جانا چاہیے یہ پارٹی اب سیاسی جماعت سے ہٹ کے بہت آگے نکل چکی ہے، اس کے ٹارگٹس، اس کے اہداف بالکل واضح ہیں اور وہ پاکستان کے خلاف ہیں، یہ پاکستان کی ترقی خوشحالی کے دشمن ہیں، ان کو صرف ایک ہی چیز نظر آتی ہے، ان کو صرف اپنی ذات نظر آتی ہے، اپنی شخصیت نظر آتی ہے، اس سے آگے کا یہ سوچ ہی نہیں سکتے۔ اور یہ کیسے لیڈر ہیں جو صرف اپنی ذات اور اپنی شخصیت سے آگے کا نہیں سوچ سکتے؟ لیڈر تو اپنے آپ کو وقف کر دیتا ہے اپنے ملک کے لیے، اپنے عوام کے لیے، لیکن یہاں بالکل ایک الٹ صورتحال بن چکی ہے، اور اس میں ابھی جو معاملات چل رہے ہیں کہ یہ جو سوشل میڈیا اور فیک نیوز اور پروپیگنڈا، اس حوالے سے بڑی جو گرفتاریاں ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں اور پورے ملک سے ہیں۔ نئے جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان کی میں تفصیل تھوڑی آپ کو اس میں بتا دوں، آپ اس میں سن کے حیران ہوں گے۔ گجرانوالہ، سیالکوٹ، گجرات، لیا، رحیم یار خان، مظفر گڑھ، بہاول نگر، گلگت، غزر اور یوب سے مزید گرفتاریاں ہوئی ہیں۔ جو جعلی خبریں سوشل میڈیا پر پھیلانے والے یہ ملزمان ہیں: سلیم اختر، سلمان ناصر، ساجد حسین، محمد خالد خورشید، عاصم ایوب، بابر مظفر، شیر عظیم خان، مبین شاہ، علی حیدر، نادر حسین، چودھری ذوالفقار، جمیل مرزا اور محمد باسط ملک۔ اور اس سے پہلے بھی 19 جو ملزمان ہیں ان کے خلاف مقدمات درج ہو چکے ہیں۔ اب یہ دائرہ پھیلتا جا رہا ہے پورے ملک سے، تو میں ضرور درخواست کروں گا نوجوانوں سے جو سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، وہ اب تھوڑی احتیاط ضرور کریں اور کسی بہکاوے میں نہ آئیں، اور صرف ویوز کے چکر میں اپنا اور اپنے خاندان کا اس کو وہ خراب نہ کریں، مشکلات میں نہ ڈالیں، کیونکہ ریاست جب اس طرح کے اقدامات پر آ جاتی ہے تو پھر اس میں ہر کوئی رگڑا جائے گا اور پھر مشکلات ان کی بڑھیں گی۔ اور یہ دوسری بات یہ ہے کہ حکومت سے کہ اگر یہ کام شروع کر ہی لیا ہے تو اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے، اور اس میں فیک نیوز اور پروپیگنڈا کرنے والے چاہے وہ کوئی بھی ہیں ان کو بچایا نہ جائے، ان کا محاسبہ ہو، لیکن اس میں کوئی ناجائز پن بھی نہ آئے، کسی کے ساتھ زیادتی بھی نہیں ہو، اور محض اگر کسی کی ذاتی کی مخالفت ہے تو اس کیمپین کی آڑ میں اس کو بھی آپ ٹارگٹ کر لیں، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا بنتی ہے، اور اس حوالے میں آپ دیکھ لیں کہ
آنے والا جو ہفتہ ہے، اگلا ہفتہ وہ بڑا اہم ہے۔ عدالتی محاذ پہ بھی جو آئینی بینچ ہے وہاں بھی اہم کیسز ہیں، پارلیمان کا اجلاس بھی بلایا جا چکا ہے، مولانا فضل الرحمان کیا کرتے ہیں، ان کا ایک ایک بالکل اپوزیشن والا جو رول ہے وہ بنتا جا رہا ہے، کیا وہ اس رول کی جانب چلے جائیں گے یا نون لیگ اور پیپلز پارٹی ان کو منا کر واپس لے آئے گی، یہ سب چیزیں دیکھنے کی ہیں۔ اور عمران خان کا کیا بنے گا، فیض حمید کیس کا فیصلہ کب آئے گا، یہ خبریں بھی آنے والی ہیں، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔